الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الأكرمين الأفضلين. وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. فقال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك، وبارك وسلم. بزم غلامان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے معزز ذمہ داران، مکرم ارکان، محترم حاضرین و سامعین، اللہ تبارک و تعالی کا بے انتہا کرم ہے، اس کی عنایت و مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں پھر سے ماہ رمضان المبارک کی رحمتوں اور برکتوں سے اس دیار مقدس میں مستفید اور مستفید ہونے کی سعادت مرحمت فرمائی ہے. آج کی تاریخ ماہ شعبان کی آخری تاریخ ہے، اور ماہ شعبان کی آخری شب ہے. اب آنے والا مہینہ اور آنے والے مہینے کی ایک ایک ساعت، ایک ایک گھڑی ہمارے لیے بے پایا عنایات الہیہ سے سرفراز ہونے کی اور عنایات نبویہ سے بہرمند ہونے کی گھڑیاں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ماہ رجب اور ماہ شعبان میں یہ دعا فرمایا کرتے تھے: اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ، تو ہمارے لیے ماہ رجب میں برکت رکھ اور ماہ شعبان میں برکت رکھ، اور ہمیں رمضان تک پہنچا. تو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی اس دعا سے اس آنے والے مہینے کے سلسلے میں انسان کے احساسات و جذبات کیا ہوں، اس کی نسبت رہبری اور ہدایت ملتی ہے. کہ آنے والے مہینے کے سلسلے میں ہر مسلمان کے دل میں یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ اللہ اس مہینے تک ہمیں پہنچائے، کیونکہ سرکار دو عالم علیہ السلام نے عرض کیا رب ذوالجلال کی بارگاہ میں: وبلغنا رمضان، ہمیں رمضان تک پہنچا. حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو تو پتہ ہے آپ کا قیام کتنے عرصے کے لیے اس دنیا میں ہوگا، پھر کب آپ اس دنیا سے تشریف لے جائیں گے، ظاہری طور پر آپ کب اس دنیا سے پردہ فرمائیں گے. مگر امت کو یہ تعلیم دی ہے کہ اسباب ظاہری کو سامنے رکھ کر یہ نہ سمجھ لینا کہ واقعتاً رمضان تک پہنچ جاؤ گے، بلکہ اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کرتے رہنا کہ اے اللہ، تو ہمیں رمضان تک پہنچا. کیونکہ ہم اسباب رکھتے ہیں، پلاننگ کرتے ہیں، منصوبہ بندی کرتے ہیں، لیکن ہمارے سارے منصوبے دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں. اللہ پاک کی طرف سے پیغام اجل آتا ہے اور ہم چل بستے ہیں، اس دنیا کو چھوڑ جاتے ہیں. اسی لیے رسول پاک علیہ السلام نے دعا یہ سکھائی ہے کہ ہم یہ عرض کریں: وبلغنا رمضان. دنیا میں دنیا کے کام کرنے کے لیے جینے کی تمنا رکھنا کوئی پسندیدہ بات نہیں ہے، لیکن اس لیے دنیا میں رہنے کی تمنا کہ آخرت کی تیاری کریں، یہاں سے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر کے چلیں، اس جذبے کے ساتھ مزید دنیا میں رہنے کی خواہش نہ صرف اچھی ہے بلکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کرنے کی بھی تعلیم فرمائی ہے. وبلغنا رمضان کے کلمات سے یہ بات بھی واضح ہو رہی ہے کہ حضور نبی کریم علیہ السلام امت کے سلسلے میں یہ بتلا رہے ہیں کہ امت اس بات کا اہتمام کرے کہ جو بھی ساعات ملنے والے ہوں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاعت و بندگی میں گزریں. اب چونکہ یہ آج کا موقع سرکار غوث پاک سلطان الاولیاء شہنشاہ بغداد حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی سے متعلق کچھ عرض کرنے اور آپ کی تعلیمات جمیلہ سے متعلق کچھ سمجھنے اور غور کرنے کے لیے منعقد کیا گیا ہے، اس سلسلے میں میں نے قرآن مجید کی سورہ کہف کی سورت کی
آیت کریمہ کے ایک حصے کی تلاوت کی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا، من یہد اللہ فہو المہتد، اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو ہدایت عطا کرے وہی ہدایت یافتہ ہے، ہدایت جس کو اللہ کی بارگاہ سے ملے وہی ہدایت والا ہے، ومن یضلل، اور جس کو اللہ گمراہ کر دے، جس کو اللہ پاک اپنی توفیق سے محروم کر دے، فلن تجد لہ ولیم مرشدا، تو ہرگز تم اس کے لیے کوئی ولی کو پاؤ گے اور نہ کوئی رہبری کرنے والے کو پاؤ گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں اپنی بارگاہ سے ہدایت کا جو فیضان ملتا ہے اس کا ذریعہ اور وسیلہ کیا ہے اس کو واضح فرمایا ہے۔ اللہ جس بندے کو ہدایت عطا کرتا ہے پس وہی ہدایت یافتہ ہے۔ یہ بھی کہہ سکتا تھا اللہ پاک، من یہد اللہ فہو المہتد ومن یضلل فہو الضال، کہ جس کو اللہ ہدایت دے دے وہ ہدایت یافتہ ہے اور جس کو گمراہ کر دے وہ گمراہ ہے۔ من یہد اللہ، جس کو اللہ ہدایت دے دے، فہو المہتد، وہ ہدایت والا ہے، ومن یضلل، اور جس کو گمراہ کر دے وہ کیا ہے، فہو الضال، وہی گمراہ ہے۔ جیسا ہدایت جو پایا اللہ کی بارگاہ سے وہی ہدایت والا ہے، جس کو اللہ اپنی توفیق سے محروم کر دیا وہی محروم ہے، یوں بھی کہہ سکتا تھا اللہ پاک، مگر اللہ پاک نے یہاں ایسا نہیں فرمایا۔ ہدایت یافتہ کون ہے؟ تو فرمایا جس کو اللہ ہدایت دے وہ ہدایت یافتہ ہے۔ اب اس کے بعد جس کو اللہ گمراہ کر دے وہ گمراہ نہیں فرمایا، کیونکہ کوئی بھی آدمی گمراہ ہے کہہ کر ہم کیسے پہچانے، کوئی آدمی گمراہ ہے کہہ کر ہم کیسے جانے؟ تو فرمایا ومن یضلل، اللہ جس کو گمراہ کر دے، اب اس کے گمراہ ہونے پر کیا ثبوت ہے کہ اللہ کس کو گمراہ کیا، کس کو ہدایت سے محروم کیا؟ تو فرمایا فلن تجد لہ ولیا مرشدا، تو اللہ جس کو گمراہ کر دے آپ اس کے لیے کسی ولی کو نہیں پاؤ گے، کسی رہبری کرنے والے کو نہیں پاؤ گے، ولی مرشد کو آپ نہیں پاؤ گے، کس کے لیے نہیں پاؤ گے؟ ومن یضلل، جس کو اللہ ہدایت سے محروم کر دے، جسے اللہ گمراہ کر دے۔ ترجمے سے ہی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ نے ہدایت کا کیا معیار بتایا ہے اور گمراہی کی کیا پہچان بتلائی ہے۔ میں یہد اللہ فہو المہتد، اچھا پھر یہ بھی کہاں فرمایا؟ اوپر سے کیا تذکرہ چل رہا ہے؟ وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَت تَّزَاوَرُ عَن كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَت تَّقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ ذَلِكَ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا۔ ان مقدس ہستیوں کا ذکر کیا جو اپنے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے غار میں تشریف لے جا کر آرام فرمائے۔ اللہ پاک نے ان صالحین کا ذکر کیا کہ وہ جب غار کے کشادہ حصے میں آرام فرما تھے تو رب کریم نے ان کے آرام کرنے کے زمانے میں سورج کو پابند کر دیا کہ طلوع ہو بھی تو ایسے انداز سے طلوع ہو کہ اس کی گرمی ان کے جسموں کو متاثر نہ کرے، اور غروب ہو تو ایسے انداز سے غروب ہو کہ اس کی حرارت و تمازت ان کے بدنوں کے اوپر کوئی اثر نہ ڈال سکے۔ چنانچہ فرمایا وترى الشمس، آپ دیکھیں گے، اذا طلع الشمس، سورج، وترى الشمس اذا طلعت، آپ سورج کو دیکھیں گے، اذا طلعت، جب طلوع ہو رہا ہے، تزاور عن کہفہم ذات الیمین، کہ ان کے غار سے سیدھے جانب کو مائل ہو کر چلا جا رہا ہے، وہ اذا غربت، اور جب ڈوب رہا ہے تو آپ دیکھیں گے، تقریضهم ذات الشمال، بائیں طرف کتراتے ہوئے چلا جا رہا ہے، وہم فی فجوۃ منہ، حالانکہ وہ غار کے کشادہ حصے میں ہے، غار کا کھلا حصہ ہے، بند حصہ اندر بالکل نہیں ہے، کشادہ حصے میں ہے، اور سورج نکلتا ہے تو بھی روشنی پڑتی ہے، گرمی متاثر کر سکتی ہے، ڈوب رہا ہے تو کچھ روشنی آخر کی پڑتی ہے اور وہ بھی ان کو متاثر کر سکتی ہے۔ تو اللہ پاک نے پابند کر دیا سورج کو کہ ایسا نہیں، سورج ڈوبتے وقت بھی ان پر کوئی اپنا ضرر دینے والا اثر نہ ڈال، اور ڈوبتے ہوئے بھی اپنا کوئی ضرر دینے والا اثر نہ ڈال، تیری تاثیر میرے قدرت کے حکم کے تحت ہے۔ فرمایا جب وہ نکل رہا ہے تو بھی اولیاء کرام کو راحت پہنچاتے ہوئے نکل رہا ہے، ڈوب رہا ہے تو بھی ان کو راحت پہنچاتے ہوئے ڈوب رہا ہے۔ تو اللہ پاک نے یہ بیان کیا، یعنی اولیاء کی کرامت بیان کی، اپنی قدرت کی نشانی بیان کی کہ میرے ولیوں کے لیے میں نے نظام شمسی کو متبدل کر دیا ہے۔ طویل عرصے تک، 309 سال تک کے لیے یہ سلسلہ چلتا رہا، اس کو اللہ بیان کیا تو کیا فرمایا؟ ذالک من آیات اللہ، میرے ولیوں کے لیے جو کچھ ہوا یہ میری قدرت کی نشانی ہے، میں نے اپنی قدرت کی نشانی کے طور پر سورج کو نکلتے وقت بھی ڈوبتے وقت بھی پابند کیا کہ میرے ولیوں کا احترام کرے، ان کو کسی طرح سے بھی متاثر نہ کرے، کیونکہ سخت گرمی اگر انسان محسوس کرتا ہے تو خود بخود اس کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ تو اللہ کو یہ بھی گوارا نہیں ہوا کہ ان کی آنکھ کھل جائے اور وہ بے قرار ہو جائیں۔ فرمایا سورج میرے پیارے بہت میری عبادت کیے، وہ آرام کر رہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ آرام کرتے رہے، وہ آسودگی کے ساتھ کچھ لمحات گزارتے رہیں، اب تو نکلتے وقت بھی پابند ہے ان کو راحت پہنچانے کا، ڈوبتے وقت بھی پابند ہے ان کو راحت پہنچانے کا۔ تو لہٰذا
اس کے بعد فرماتا ہے ذالک من آیات اللہ، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. اب اس کے بعد کیا آیا، من یہد اللہ فہو المہتد. اب یہ ولیوں کے لیے اللہ پاک کے یہ کرم نوازیوں کے فیصلے سمجھ میں جس کو آتے ہیں وہ کون ہوتا ہے، فرمایا فہو المہتد، وہ ہدایت یافتہ ہوتا ہے. من یہد اللہ، اب ہدایت کا ذکر کیا تو ہدایت کا ذکر کرنے سے پہلے کیا مضمون بیان کیا، اولیاء کرام کی عظمت و شان بیان کی، ان کے مقام و مرتبے کو بتلایا، اور سورج ان کے لیے جو نظام قدرت کے تحت احترام والا رویہ اختیار کیا تھا اس کو بیان کیا. اس کو بیان کر کے کہا یہ بات جو بیان کی گئی ہے ولیوں کی کرامت کی، ولیوں کی شان کی، اس کو قصے کے طور پر، حکایت کے طور پر مت سنو، یہ ہدایت کی بات ہے. یہ حکایت نہیں ہے، یہ ہدایت ہے. میں یہد اللہ فہو المہتد، یہ ہدایت ہے. اور یہ ہدایت کس کی بارگاہ سے ہے، اللہ کی بارگاہ سے ہے. اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دیتا ہے فہو المہتد، بس وہی ہدایت یافتہ ہے. تو قرآن کریم کے اوپر کے کلمات سے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہاں جس ہدایت کی بات کی جا رہی ہے وہ ہدایت بارگاہ ہے اولیاء کرام تک رسائی کی بات ہے، کہ اللہ والوں تک پہنچنا اور ان کے مقام و مرتبے کو سمجھنا، ان کی نسبت احترام کے جذبات کو اپنے دلوں کے اندر رکھنا، یہ اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے. اور جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے فہو المہتد، وہی ہدایت والا ہوتا ہے. اب اس کے بعد ومن یضلل، اب جس کو گمراہ کر دیتا ہے فہو والن، یا فہو الضالنے کا وہ گمراہ ہو جاتا ہے، فلن تجد له ولیا مرشدا. پہلے ولیوں کا ذکر کیا اور ختم بھی ولیوں پر کیا، سورج کیسے ان کا ادب کرتا ہے اس کو بیان کیا، پھر فرمایا یہ ہماری بارگاہ کی ہدایت ہے جس کو ہم چاہتے ہیں عطا کرتے ہیں، اور جس کو یہ سمجھ نہیں آتی ہے، جو ان کی کرامتوں کے سلسلے میں مشغافیاں کرتے ہیں، اعتراضات کے لیے زبانیں کھول دیتے ہیں، تو سمجھ لو کہ اللہ پاک نے انہیں توفیق سے محروم کر دیا ہے. اب توفیق سے محروم کر دیا ہے اللہ پاک، تو وہ محروم ہو کر دنیا میں رہ جاتے. نہیں کہا فلن تجد له ولیا مرشدا، پس ان کے لیے کتنی بھی کرامتیں بیان کرو، کتنے بھی ولایت کے واقعات بیان کرو، وہ یہی کہتے کہ اس کی افادیت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس سے کیا ملتا ہے، اس سے کیا ہوتا ہے. فلن تجد له ولیا مرشدا، تو میرے حبیب اپنی امتیوں کو بتا دیجئے جس کو ہم اپنی توفیق سے محروم کر دیتے ہیں، اب اس کے لیے نہ ولایت کا در کھلتا ہے نہ ارشاد کا راستہ کھلتا ہے. تو رشد و ہدایت کے چشمے اسی کے لیے پھوٹ پڑتے ہیں جو ہمارے پیاروں کا ادب کرتا ہے. اور ادب کرنے والے سورج کو ہم بیان کر دیے کہ سورج ادب کر رہا ہے، اس کو بیان کیے اور اس کو اپنی قدرت کی نشانی قرار دیے. تو سورج وہ جو اپنی مرضی سے حرکت نہیں کرتا، جنبش نہیں کرتا، ہمارے حکم کا پامن ہے، اس کو ہم نے ولیوں کے ادب پر معمور کر دیا اور ادب میں اس کو مصروف کر دیا. ہم اپنے مقررہ نظام کے تحت اس کو چلاتے رہے، لیکن ولیوں کی خاطر ہم نے اس میں بھی تبدیلی پیدا کر دی تاکہ ولیوں کی شان اور عظمت معلوم ہو جائے، ورنہ ہم قادر مطلق ہیں. سورج نکلتا بھی رہے تو ہم اس کی گرمی کو روک سکتے تھے. سورج اپنے معمول کے مطابق طلوع ہو رہا ہے، معمول کے مطابق ڈوب رہا ہے، مگر ولیوں پر اس کی گرمی نہیں پہنچ رہے. ہم چاہے تو ایسا بھی کر سکتے تھے، چاہے تو سورج کی گرمی کو روک لے سکتے تھے، چاہے تو اس کی حرارت اور تمازت کو روک لے سکتے تھے، لیکن ہم یہاں ایسا نہیں کیے. ہم یہ کیے کہ سورج کے نظام کو ہی بدل دیے، اس کے نکلنے کے انداز کو بدل دیے، ڈوبنے کے انداز کو بدل دیے. چاہے تو اثرات کو سلب کر سکتے تھے، اثرات کو سلب نہیں کیا، اثر کرنے والے مادے ہی کو ہم نے بدل دیا، اس کے انداز اور رفتار کو بدل دیا. کس کے لیے بدلا ہے؟ ہمارے پیاروں کو آرام پہنچانے کے لیے بدلا ہے، اور ان کے آرام کے ذریعے سے قیامت تک آنے والوں کو ہدایت کا ایک باب بھی کھولنا تھا، دروازہ بھی کھولنا تھا، کہ ہماری بارگاہ سے ہم اپنے پیاروں کو کیسا نوازتے ہیں، اور ان کے سلسلے میں ہمارے بندوں کو کیا احساس رکھنا چاہیے، کیا ان کے تعلق سے اعتقادات رکھنے چاہیے، یہ بھی واضح ہو جائے. تو کہہ یہ بتلا کر فرمایا من یہدی اللہ فہو المہتد، جس کو اللہ ہدایت سے نواز دے پس وہ ہدایت یافتہ ہے. ومن یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا، اور جس کو اللہ گمراہ کر دے، ہدایت سے محروم کر دے، آپ ہرگز نہیں پائیں گے اس کے لیے کسی ولی کو اور کسی مرشد کو، ہدایت دینے والے کو. تو ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ملتی ہے، اور حسن ادب انسان اختیار کرتا ہے تو اللہ پاک ہدایت کے چشمے اس کے لیے کھول دیتا ہے، ہر ایک پر ہدایت واضح کر دیتا ہے، مگر دل میں اس کے اتارتا ہے جو ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ بزرگوں سے وابستہ رہتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہی دلوں میں ڈالنے والا ہے ہدایت کو. القائے ہدایت اللہ کی بارگاہ سے ہوتی ہے، مگر پروردگار نے کیا فرمایا، میں یہدی اللہ فہو المہتد. تو ان کی بارگاہ سے جو فیض ملتا ہے اللہ اس کو اپنی بارگاہ کی ہدایت قرار دے دیا. پھر اس کے بعد فرمایا کہ یہ کامیاب ہے، ہدایت والے لوگ ہیں. ومن یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ بزرگوں نے بھی قرآن کریم کی آیات کو سامنے رکھ کر، احادیث شریفہ کو سامنے رکھ کر اہتمام کیا ہے کہ بزرگوں کا ذکر کریں، ان کی مبارک زندگیوں کو سنیں، تاکہ ان کے واقعات کی سننے کے
سبب ہمارے اندر ایمان کے اندر اور مزید استحکام پیدا ہو، محبتوں کے اندر فروغ نصیب ہو جائے. اور رسول پاک علیہ السلام نے بھی اپنے فرمان ذیشان سے اولیاء کے فیضان کو واضح کیا. حضور نبی کریم علیہ السلام کے صدقے ہی میں امت کو ہر نعمت ملی ہے، لیکن اس کے لیے کچھ ظاہری اسباب بھی بتائے. مثال کے طور پر رمضان کی عظیم دولت نعمت اللہ نے عطا کی اور اس میں ایک ایسی رات بنائی جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اتنی بڑی شان والی رات شب قدر کب اللہ نے عطا کی ہمیں؟ اللہ ہی قادر مطلق ہے، حبیب پاک کے صدقے ہی میں دیا، مگر دیا کب اللہ پاک؟ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے، حضرات صحابہ کرام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہے، حبیب پاک علیہ السلام نے تذکرہ کیا، سابقہ امتوں کے واقعات بھی سرکار بیان کیا کرتے اور ان کے صالحین کے واقعات بھی ذکر کیا کرتے. اس موقع پر آقا نے فرمایا کہ ایک ایسا عبادت گزار بندہ بھی گزرا ہے کہ جس نے ہزار ماہ تک رات میں مستقل عبادت کی ہے اور دن میں مسلسل جہاد کیا ہے، ایک لمحے کے لیے بھی اس نے غفلت نہیں برتی ہے، بالکل رات اور دن عبادت میں مصروف رہا، اس طرح سے اس نے اپنے مولا کو راضی کیا ہے. تو یہ جب واقعہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے بیان کیا، کس کا واقعہ؟ کسی پیغمبر کا واقعہ نہیں بیان کیا، بلکہ ایک صالح ولی کا واقعہ بیان کیا. اس کو سننے کے بعد حضرات صحابہ کرام کے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ اتنی بڑی ان کو عمریں ملی تھی، انہوں نے اہتمام کیا، ہم لوگوں کے لیے تو اتنی طویل عمریں ہیں نہیں، اور کس طرح سے یہ فضیلت کو ہم حاصل کر سکیں. اس احساس کے ساتھ ان کی آنکھیں اشک بار ہوئیں. اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں صحابہ کرام ابھی زبان سے کچھ نہیں کہے، بس ان کے دل میں یہ تأثر پیدا ہوا. اور یہ بھی ہونا چاہیے کوئی واقعہ سننے کے بعد ان کے جو حقائق ہوتے ہیں اپنے دلوں میں پیدا کریں، یہ احساس بھی ہونا چاہیے. کسی بزرگ کے واقعے کو سننے کے بعد تأثر لینا یہ بھی سنت صحابہ ہے. صحابہ کرام نے مثبت اس کا اثر لیا کہ ان کے لیے یہ نعمتیں تھیں اور ہماری عمر اتنی طویل ہے نہیں، ہم کس طرح سے وہ برکتوں کو پائیں، کس طرح سے ان رحمتوں کو پائیں. اس احساس کی وجہ سے آنکھ سے بے اختیار آنسو چھلک پڑے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نے ان موتیوں کو چن لیا اور جناب جبریل امین علیہ السلام کو رب کریم نے حبیب پاک کی بارگاہ میں بھیجا. حبیب پاک کی نسبت سے اللہ پاک کسی کو بھی غمزدہ دیکھنا نہیں پسند کرتا، حبیب کو خوش رکھنا چاہتا ہے تو حبیب کے غلاموں کو بھی خوش رکھنا چاہتا ہے. فرمایا میرے محبوب یہ خوشخبری اپنے غلاموں کو دے دیجئے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ایک رات ہم ایسی عطا کرے ہیں کہ یہ ایک رات ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. تو شب قدر کی عظمت و فضیلت کے سلسلے میں جو اعلان ہوا یہ کب ہوا؟ یہ آیت کریمہ کب نازل ہوئی؟ جب سرکار دو عالم علیہ السلام نے سابقہ امتوں میں کہ ایک ولی کا، ایک نیک بندے کا ذکر کیا، ان کی عبادتوں کا ذکر کیا. یہ کیوں ایسا ہوا؟ اللہ پاک اس سے پہلے بھی آیت نازل کر سکتا تھا، کسی اور موقع پر بھی نازل کر سکتا تھا، اور سرکار نہ بیان کرے واقعہ تب بھی حکم آ جا سکتا تھا. لیکن اس کی حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ان بزرگوں کے واقعات کو جو کہ بزرگ تھے، نیک عمل کیے، چلے گئے، ہم سنیں گے تو ہمیں کیا ملتا ہے، اس میں کیا ایسی بات ہے کہ جو اس کے لیے اہتمام کیا جائے؟ تو اللہ پاک یہ واضح کرنا چاہتا تھا کہ کسی نیک بندے کے بزرگیوں کے واقعات کے سننے سے جو فوائد ملتے ہیں وہ روحانی تم کو سمجھ میں آئیں یا نہ آئیں، ظاہری فائدہ اتنا بڑا مل گیا کہ ایک نیک بندے کا ذکر کیا تو میں نے شب قدر عطا فرما دی. میرے محبوب پاکی زبان سے ایک ولی کا ذکر ہوا، نبیوں کے سردار کے صدقے ہی میں ملا ہے، مگر حبیب نے کب اس شب قدر کی نعمت کا امت کے سلسلے میں اعلان کیا؟ جس وقت کے ایک بزرگ کا آپ نے واقعہ بیان فرمایا. ان کی نسبت سے اللہ نے نہیں دیا ہے، لیکن بتانا یہ چاہتا ہے کہ ذکر صالح کا ہوتا ہے تو رحمت خدا کو جوش آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نوازشہ کے دروازے کھول دیتا ہے. صدقہ تو حبیب پاک کے وہ سابقہ امت کے ولی بھی ولی ہوئے، تو اپنے نبی کے امتی تو تھے، مگر نبی بھی تو سرکار کے امتی ہے، ادھر بھی آقا کا فیضان ہے، ادھر بھی آقا کا فیضان ہے. اللہ پاک اپنے حبیب کے فیضان کو بتا رہا ہے کہ دیکھو سابقہ جو لوگ آئے وہ بھی مصطفیٰ کے صدقے میں ولی بنے. تو ولیوں کے تذکرے سے امت کو کیا ملتا ہے؟ اللہ کی رحمتیں ملتی ہیں، اور اتنی بڑی نعمت کہ دنیا پوری کی پوری بھی ریاضت کر لے تو یہ نعمت کو حاصل نہیں کر سکتی جو اللہ نے ایک شب قدر کے حوالے سے عطا فرمائی ہے. اتنی بڑی نعمت کا اعلان رسول پاک علیہ السلام کے اس واقعے کے بیان کرنے کے بعد ہوا، تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں پیارے بندوں کے واقعات جو بیان کیے جاتے ہیں اس کی قدر ہے، اور اس کی وجہ سے کرنے اور سننے والوں کو نعمتیں خدا کی بارگاہ سے باطنی بھی ملتی ہے، ظاہری بھی ملتی ہے. حضرت سیدنا غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ کی شان و عظمت سے متعلق تمام کے تمام محدثین، فقہا، مورقین متفق ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے شہزادے کو جو شان عطا فرمائی ہے اس میں آپ کا کوئی شریک و سہیم نہیں ہے، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے آپ کے والد ماجد کے خواب میں آپ کی ولادت سے پیشتر تشریف لا کر یہ بشارت عطا فرمائی تھی، یا ابا صالح اعطاک اللہ ابنا
وَهُوَ وَلِيِّي وَمَحْبُوبِي وَمَحْبُوبُ اللَّهِ سَيَكُونُ لَهُ شَأْنٌ فِي الْأَوْلِيَاءِ وَالْأَقْطَابِ كَشَأْنِ بَيْنِ الْأَنْبِيَاءِ وَالرُّسُلِ. اے ابو صالح، اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو ایسا شہزادہ عطا کیا ہے، ابھی تو حضرت غوث پاک تشریف لائے نہیں ہے دنیا میں، سرکار اس کو آئیں گے کہہ کر نہیں بیان کیا، آتاک اللہ ابنا، ایک بیٹا تم کو اللہ کی بارگاہ سے عطا ہو چکا، اب ظہور پیر ہونے والا ہے، عطا تو ہو چکا، تو آتاک اللہ، آپ غور کیجیے الفاظ کو، سرکار دو عالم علیہ السلام کی بارگاہ سے جو بشارت ملی، اے ابو صالح اللہ نے ایک شہزادہ تمہیں عطا کر دیا ہے، کیسا شہزادہ عطا کر دیا ہے؟ فرماتے ہیں جو ولی و محبوبی، میرا بھی ولی ہے اور میرا بھی محبوب ہے، وہ ولی محبوب اللہ، اور اللہ کا بھی ولی ہے اور اللہ کا بھی محبوب، یعنی میری بارگاہ میں بھی مقرب ہے، خدا کی بارگاہ میں بھی مقرب ہے، میرا بھی چہیتا ہے، رب کا بھی پیارا ہے، ایسا شہزادہ اللہ پاک آپ کو دے چکا ہے، بولے تو زمین پر پیدا نہیں ہوئے تھے آپ، پیدا ہونے سے پہلے ہو رہا ہے، مطلب یہ کہ فیصلہ ہو چکا ہے، اب ظہور کا مرحلہ آنے والا ہے، تو اس طرح سے آقا کے فرمانے میں کیا بات ظاہر ہوئی کہ سرور کونین علیہ الصلوۃ والسلام آنے سے پہلے آ چکا کہہ کر بشارت دے کر اپنا جلوہ ظاہر کر رہے ہیں کہ میری جلوگری سے پیشتر اس عالم میں نبیوں نے بشارتیں دی تھی، اور یہ جو شہزادہ ہے میرے صفات کا مظہر کامل بن کر آ رہا ہے، میرے تجلیات کا آئینہ دار بن کر آ رہا ہے، آگے فرماتے وَسَيَكُونُ لَهُ شَأْنٌ فِي الْأَقْطَابِ فِي الْأَوْلِيَاءِ وَالْأَقْطَابِ كَشَأْنِ بَيْنِ الْأَنْبِيَاءِ وَالرُّسُلِ. اور جو شہزادہ تشریف لانے والا ہے، آ چکا ہے، جو ظہور پذیر ہونے والا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ اولیاء اور اقطاب میں ایسے ہی شان رکھتا ہوگا جیسا کہ نبیوں اور رسولوں میں خدا نے مجھے شان عطا فرمائی، جس طرح مجھے رب کائنات نے تمام انبیاء و رسول کے لیے قاسم النعم بنایا ہے، قاسم الارزاق بنایا ہے، قاسم الروحانیہ بنایا ہے، اور ہر ان کے معاملے کے لیے برزخ کبرا بنایا ہے، واسطہ عظما بنایا ہے، یہ جو میرا شہزادہ ہوگا سارے اولیاء اور قطبوں کے لیے وہ بھی منبع ہوگا، وہ بھی مرکز تجلیات الہیہ ہوگا اور منبع فیوضات قدسیہ ہوگا. اللہ کے محبوب پاک علیہ السلام نے بشارت عطا فرمائی. اور پھر یہی نہیں، حضرت سیدنا غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت اس دنیا میں تشریف لائے، جیلان میں اس تاریخ میں اس رات میں جن جن کو بھی بیٹے ہوئے، ویسے سارے جیلان کے علاقے میں سب کو بیٹے ہی ہوئے، کسی کو بیٹی نہیں ہوئی، اور سارے کے سارے صاحب زادگان جو پیدا ہوئے سب اپنے اپنے وقت کے اولیاء بنے، کوئی ایک بھی ولایت کے مرتبے سے نیچے نہیں رہے، اللہ پاک نے آپ کے فیضان سے انہیں بھی نواز دیا. سید الاولیاء کی آمد کے موقع پر جو آئے ولایت کا الحمدللہ عظیم ترین انعام لے کر آئے، روحانیت کے تاجدار بن کر آئے. یہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فیض رسانی ہے، یعنی باضابطہ طور پر منصب رشد و ہدایت پر بیٹھنے کے بعد جو نوازے وہ تو نوازے ہی ہیں، لیکن ابھی شیرخوارگی بھی نہیں قدم رکھے دنیا میں، تو اس حال میں کہ جتنے اس وقت پیدا ہو رہے ہیں وہ سب کو ولایتوں سے مالا مال کرتے ہوئے آئے، یہ حضور نبی کریم علیہ السلام کی بشارت کا فیضان ہے. رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا، ان کو یہ مقام اللہ پاک عطا فرمایا ہے کہ وہ سب کے لیے یہ شان کے حامل ہیں. پھر اس کے بعد سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ سے جب دریافت کیا گیا کہ آپ کو کس طرح سے پتا چلا کہ آپ اللہ کے ولی ہیں، اللہ پاک کی آپ پر خاص نوازشات ہو رہی ہے، بچپن میں تو آپ تشریف لاتے ہی صبح صادق سے غروب آفتاب تک والد ماجدہ کا دودھ نوش نہیں فرمایا، جس سے یہ آپ کی کرامت مشہور ہو گئی کہ ولیدا فی الاشرافی ولد لا یرضع فی نہاری رمضان. سادات گھرانے میں ایسے شہزادے جلوہ فرما ہوئے ہیں کہ جو دن میں کبھی بھی اپنی مادر مہربان کا دودھ نہیں پیتے ہیں، یہ کرامت مشہور ہو گئی. یہ ساری باتیں تو اپنی جگہ حقیقت پر مبنی ہے. اس کے بعد کیا ہوا، جب آپ مدرسے میں جانے لگے تو اس وقت آپ سے دریافت کیا گیا تھا، بعد میں چلنے کے بعد پوچھا گیا آپ کو ولایت کا کیسے علم ہوا، تو آپ فرماتے ہیں کہ میری عمر 10 برس کی تھی، میں مکتب کی طرف جایا کرتا تھا تو کیا دیکھا کرتا تھا کہ میرے پاس ایک انسانی شکل میں نورانی ہستی نظر آتی تھی، ساتھ ساتھ چلتے تھے، میں جب مدرسہ پہنچتا تو میرے ساتھ ہوتے تھے، پھر راستہ ساتھ ساتھ چلتے ہوئے آتے تھے، گھر آتا تو پھر مجھے رخصت کر کے چلے جاتے تھے. ایک مرتبہ میں نے ان سے پوچھا من انت، آپ بتائیے ہیں کون، تو کہنے لگے انا ملکم من الملائکۃ علیہ السلام، میں اللہ پاک کے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ ہوں. ارسلنی اللہ الیک اکون معک ما دمت فی المکتب، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے انسانی شکل میں آپ کے ساتھ رہنے کے لیے بھیجا ہے، تاکہ آپ مدرسے میں ہوں تو میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ چل رہے ہوں تو میں آپ کے ساتھ رہوں، اس لیے اللہ پاک نے مجھے بھیجا ہے، اللہ پاک کے حکم پر میں آپ کے ساتھ آتا ہوں اور آپ کو مدرسہ لے جاتا ہوں، پھر مدرسے سے گھر رخصت کرتا ہوں، پھر اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم پر پھر اللہ کی بارگاہ میں جاتا ہوں.
یہ واقعہ کوئی کمزور اور ضعیف نہیں ہے، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت کی وہ سب سے معتبر کتاب، ساری کتابیں اسی کی بات کی ہے، اور وہ کتاب ایسی ہے کہ جس میں صاحب کتاب نے آپ کے ہر واقعے کو ایسے ہی بیان کیا جیسا بخاری میں امام بخاری میں احادیث کو بیان کیا، یعنی پوری سند کے ساتھ، مطلب یہ کہ انہوں نے جیسا امام بخاری نے بیان کیا کہ مجھ کو فلاں نے بیان کیا، مجھ کو فلاں نے بیان کیا، یہاں تک کہ صحابی کا نام لیا، پھر حبیب پاک علیہ السلام کی حدیث پاک کو بیان کیا، ویسا ہی اس کتاب کے اندر مصنف کتاب نے کیا کیا، اپنے استاذ کا نام، پھر استاذ کا نام، پھر وہ جو غوث پاک کے پاس موجود تھے جنہوں نے ڈائریکٹ آپ سے سنا ہے اور جس نے اس واقعے کو دیکھا ہے اور تاریخ کیا تھی، مجلس کی کیا کیفیت تھی، اس کی ساری تفصیلات کے ساتھ اس کتاب کے اندر واقعات موجود ہیں، وہ کتاب ہے بہجت الاسرار۔ بہجت الاسرار سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت میں سب سے زیادہ مستند اور معتبر کتاب ہے، اور بہت ہی حضرت کا زمانہ غوث پاک سے قریب کا ہے، دو واسطوں سے انہوں نے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے واقعات لیے ہیں اور روایات بیان کی ہے، تواتر کے ساتھ روایتیں آپ کی ثابت، اس میں انہوں نے اس کو بیان فرمایا اور پھر تاریخ بھی لکھ دی ہے، کب آپ نے فرمایا تھا، کس موقع پر یہ بات بتلائی تھی، کون اس وقت موجود تھے، راوی کون ہے، روایت کرنے کی کیا تفصیلات ہیں، سب اس کے اندر مذکور ہیں، موجود ہیں۔ تو حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر یہ بھی فرمایا کہ میں دیکھا کرتا تھا، ایک تو فرشتے کی بات تھی، ابتدا میں ایک فرشتہ تھا، بعد میں دیکھتا تھا کہ رأیت الملائکۃ علیہم السلام تمشی حولی، میں دیکھا کرتا تھا کہ میرے ارد گرد فرشتے بھی رہا کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آپ کو مقام دیا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، فرشتے ولی کے ساتھ آ سکتے کیا؟ کسی کے ذہن میں چونکہ کوئی بھی بات اگر سنے تو انسان کے ذہن میں سوال تو پیدا ہوتا ہے، ولی ہیں آپ، فرشتے فرشتے ہیں، فرشتے کیا ولی کے ساتھ آ سکتے کیا؟ بولے تو اس کا جواب یہ ہے کہ عام انسان کے ساتھ بھی تو فرشتے رہتے نا، کرامن کاتبین، تو اس کا تو کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا، کافر ہے تو بھی رہتے۔ تو اب عام انسانوں کے ساتھ اللہ فرشتوں کو رکھا ہے، پھر قرآن میں لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، عام انسان کا ذکر کیا، عام مسلمان، اللہ تبارک اللہ اس کے ساتھ کچھ فرشتوں کو رکھ دیتا ہے، کیا کرتے ہیں وہ فرشتے، یحفظونہ، اس کی حفاظت کرتے ہیں، سامنے سے پیچھے سے حفاظت کرنے والے فرشتے مقرر کیے اللہ پاک نے رہتے ہیں۔ تو عام انسان جو عام درجے میں سلس نیک اور پرہیزگار ہے اس کے ساتھ ہوتے ہیں، جن کو اللہ سردار اولیاء بنایا ان کے ساتھ اگر فرشتے ہو تو حیرت کی بات کیا۔ صرف بات اتنی ہے کہ ہم کو احساس ہی نہیں ہوتا ہے، اللہ نے آپ کو آنکھیں عطا کی ہے کہ آپ فرشتوں کو دیکھتے بھی ہیں، ان سے باتیں بھی کرتے ہیں، ہم اعتقاداً مان کر چلتے ہیں کہ فرشتے ہیں، اللہ نے ہمارے ساتھ رکھے ہیں، فرشتوں کے ذریعے سے اللہ کام لے رہا ہے، ان کے ساتھ اللہ پاک نے رہنے والے فرشتوں کو ان سے کلام کرنے کی اجازت بھی دی ہے، اور آپ کو وہ قدرت دی ہے کہ فرشتوں کے کلام کو سنیں بھی اور ان کا مشاہدہ بھی کریں، ملاحظہ بھی کریں۔ اور عام طور پہ جو سب کے ساتھ فرشتے رہتے ہیں وہ عمومی انداز کے ہوتے ہیں آپ کے ساتھ، پھر مزید آپ کے اکرام اور تکریم کے لیے اللہ نے زائد سے زائد شان بتانے کے لیے ان کا معاملہ آپ کے حوالے کر دیا ہے، یہ بات ہے، اس میں کوئی شرعی اشکال بھی نہیں ہے، اسلامی نقطہ نظر سے کوئی شبہ بھی نہیں پیدا ہو سکتا ہے۔ اب حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والد ماجدہ سے ایک مرتبہ ذکر کیے جبکہ آپ باہر تشریف لے گئے تھے، کھیت کی طرف جا رہے تھے تاکہ کیا صورت حال ہے معلوم کریں، تو جو بقرہ تھی آپ نے پیچھے سے اس کو ہانکا تو وہ مڑ کر کہنے لگی، یا عبد القادر ما لہذا خلقت، اے عبد القادر آپ کو اس کام کے لیے تو پیدا نہیں کیا گیا ہے۔ یہ کس نے کہا؟ گائے نے کہا، ایک جانور نے کہا مڑ کر کے، آپ کو اس کام کے لیے نہیں پیدا کیا گیا ہے، تو یہ آپ کا مقصد، آپ کو کیا وہ یاد دلا رہی ہے؟ ایسا نہیں، آپ اپنے مقصد سے بے خبر تو نہیں تھے کہ وہ جانور آپ کو یاد دلائے، جانور آپ کو آپ کا مقصد یاد نہیں دلا رہی ہے، جانور آنے والوں کو احساس دلا رہی ہے، خدا نے مجھے جانور بنا کر پیدا کیا، خدا نے مجھے جانور بنا کر پیدا کیا، جانور کے حیثیت سے ہوں، میں مکلف نہیں ہوں، نماز اور روزے کی پابند نہیں ہوں، کیونکہ یہ احکام تو انسان کے لیے ہے، لیکن اللہ نے مجھے یہ شعور دیا، میرے پیچھے چلنے والے کوئی اور نہیں ہے، ولیوں کے سردار ہے، اتنی اللہ نے مجھے بھی معرفت عطا کی ہے۔ تو آپ کو جواب دینا نہیں تھا، یہ میسج آنے والوں کو پہنچانا تھا کہ اللہ پاک نے ولیوں کی معرفت جانوروں کو بھی عطا کی، اور جانور کو اللہ جب گویائی دیتا ہے تو ولیوں کی عظمت کی بات وہ بولتا ہے، تو انسان تو انسان ہے، اگر معرفت حاصل ہو جائے اور زبان کھلے تو کیا کھلنا چاہیے، خود ایک انسان کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو ما لہذا خلقت، اس کے لیے تو آپ کو نہیں پیدا کیا گیا، کہہ کر اس نے کہا۔ تو حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس کے لیے پیدا کیے گئے، وہ جانور کو کیسے پتا چل گیا؟ کہ جانور بھی کوئی دارالعلوم میں کوئی جامعہ میں تعلیم تو حاصل کی نہیں تھی نا، کیسے پتا چلا؟ وہ بھی بات کیا ہے، ظاہری بات صورت کو نہیں بتا رہی، اس کے لیے آپ کو نہیں پیدا کیا گیا، یہ کس کے لیے پیدا کیا گیا، کس کے لیے نہیں پیدا کیا گیا، یہ تو عالم شہادت کی چیز تو نہیں ہے، یہ تو غیب کی چیز ہے، یہ انسان اپنی آنکھوں سے دیکھے اور اس کو بولے یہ تو نہیں بتا سکتے۔ یہ ایک تو ایک بات ہے کہ انسانوں کو اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا، لیکن جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا، ہر آدمی اسی مقصد میں تو نہیں رہتا ہے، بعض غفلت میں بھی رہتے ہیں، تو یہاں مطلب یہ کہ آپ کا منصب بتانے کے لیے
امت کو اس نے کہا تھا, تو یہ منصب کا علم گائے کو کیسے ہو گیا؟ بس ایک ہی جواب ہے کہ گائے بحثیت گائے کے تو نہیں بتا سکتی تھی, مگر گائے کے پیچھے آپ تشریف فرما تھے تو آپ کا فیضان اس پر پڑا, تجلیات اس پر پڑ گئی, تو اسے بھی وہ علم آ گیا. تو ایک ولی ابھی بچپن میں ہے, ابھی تو آپ کے طالب علمی کے دور میں آپ ہیں, اس موقع پر ایک تجلی جانور پڑتی ہے تو غیب تعالیٰ اس پر کھل جاتا ہے. تو پھر غوث پاک رضی اللہ عنہ کی تجلیات فیض و برکات اگر انسانوں پر وہ بھی اعتقاد کی نگاہ سے, ارادت کی نگاہ سے جو تعلق رکھتے پڑتی ہے, تو کیا کچھ نہیں ملتا ہوگا, اس سے اندازہ کچھ نہ کچھ انسان کو ہو جاتا ہے. تو جانور نے جب یہ کہا تو سرکار غوث پاک رضی اللہ عنہ تشریف لائے, اور وہ حج کا زمانہ تھا, اور اتفاق سے عمل کرنے میں ان کی ممتا رکاوٹ کا سبب اور ذریعہ نہ بن سکے. نہیں, اچھا تو کام ہے لیکن بہرحال نہ کرنا, ایسا نہیں کہنا چاہیے. یہ بھی ایک احساس اور ذمہ داری, شعور اور آگہی کی بات آپ کے اس واقعے کے پس منظر میں ظاہر ہوتی ہے. پھر ایک بات آپ نے بیان کی کہ والد ماجدہ نے رخصت کیا تو ایک بات ضرور کہی, بیٹا لا تکذب فی الاحوال کلہا, اتنا ضرور خیال رکھو کہ کسی بھی حالت میں, کیسے بھی حالت کیوں نہ ہو, کبھی بھی دروغ گوئی کا معاملہ نہیں کرنا, کوئی غلط بات نہیں بولنا. کن صادقا فی کل الاحوال, ہر حالت میں آپ سچے رہنا. بس اس نصیحت کے ساتھ آپ نے رخصت کر دیا. تو حضرت غوث پاک کی والد ماجدہ کو یہ کیا ضرورت پڑی کہ آپ کو یہ نصیحت کریں کہ آپ جھوٹ نہ کہیں, سچ ہی کہا کریں, جبکہ وہ والدہ آپ کی ہے تو آپ کو جانتی ہی ہے آپ کیسے ہیں, جانتی ہے کہ آپ کی صفات کے حامل ہے. شک میں مبارک میں تھے تو کیا کیا کیفیات آپ سے ظاہر ہو رہی تھی کہ ماں سے تو مخفی نہیں تھی, اور گود میں آئے ہیں تو پھر آنے کے بعد رمضان کا احترام کیے, دن میں دودھ نہیں پیے, یہ بھی دیکھ رہی تھی, اور اب یہ عمر پہنچنے تک ساری کرامتیں, ساری جو شان عظمتیں ہیں آپ پر ظاہر ہو رہی تھی, اور آقا کی بارگاہ سے کیا کیا آپ کے لیے ارشادات اور اشارات نہیں ہو رہے تھے, وہ سب ان پر آشکار تھیں, پھر یہ کیوں کہا؟ یہ بتانا بھی چاہتی ہے کہ جو مربی ہوتے ہیں, جو سرپرست ہوتے ہیں اپنے ماتحت کو, اگر وہ اونچے مقام پر بھی سمجھتے ہیں تب بھی وصیت اور نصیحت کرنے میں دقیقہ فروغدار نہیں کرنا چاہیے. نہیں بھائی ہم کیا کرنا, وہ تو سمجھے سمجھائے ہوئے نہیں, اپنا حق ادا کرنا ہماری ذمہ داری ہے. یہ احساس بھی دلانا تھا ماں باپ کو کہ بچہ سمجھدار ہے, ہمارا بس کافی ہے. نہیں, سمجھدار ہے کہہ کر اگر آپ کو اطمینان بھی ہو گیا ہے تو امر بالمعروف کا ثواب آپ کیوں مجھ سے محروم ہونا چاہتے, آپ بتائیے تاکہ وہ ادر و ثواب اللہ پاک جو امر بالمعروف کے سلسلے میں رکھا ہے وہ بھی آپ کو نصیب ہو جائے. تو یہ بھی آپ کی طرف سے ہمیں یہ بات ملتی ہے, جانتی ہے کہ میرے شہزادے کو پتا ہے جھوٹ نہیں بولنا, سچ ہی کہنا ہے پتا ہے, مگر یہ کیوں کہہ رہی ہیں؟ تاکہ ہمیں اپنے بچوں کے سلسلے میں عوامر اسلامیہ کی پابندی کروانے کے لیے کیا کیا ذمہ داریاں ہیں اس کا لحاظ ہو, خیال ہو, احساس ہو. تو ہم یہ عذر نہیں کر سکتے کہ بھائی بچہ تو سمجھدار ہے, بولنے کی کیا ضرورت ہے, حالات سے سمجھ رہا نہیں, چاہے وہ سمجھتا ہوگا چاہے وہ اچھی طرح سمجھاتا ہوگا, لیکن ہمیں تو ہر حال میں امر بالمعروف کا کام کرنا ہے اور والد اور والدہ ہونے کا حق ادا کرنا چاہیے. تو آپ نے اس طرح سے کر کے بتایا. دوسری بات اس میں یہ تھی کہ آپ اپنی ذات کے اعتبار سے جو مقام پر ہیں, آپ کی ذات کے اعتبار سے جو کراماتیں ہیں وہ تو ظاہر ہونے والی تھی. یہ بھی بتانا چاہتی ہے کہ اس نصیحت و وصیت کا شہزادے پر کتنا گہرا اثر ہوتا ہے, ذرا یہ بھی دیکھ لو, اور اس کے نتیجے میں کس کی زندگی بدلتی ہے اور کس کو کیا انقلاب سے اللہ پاک نوازتا ہے, یہ بھی دیکھ لو. یہ آنے والے واقعے کے لیے تمہید تھی یہ گفتگو, کیونکہ پتا تھا کہ ایک مرحلہ آنے والا ہے, اور جس مرحلے کو بزرگ محسوس کرتے ہیں برابر اس کے لیے اشارہ اور کچھ نہ کچھ کنایا کی انداز سے بات ضرور بتا دیتے ہیں. تو آپ کو اندازہ تھا کہ سفر میں واقعہ بہت بڑا پیش آنے والا ہے, اور وہاں پر حضرت غوث پاک رضی اللہ عنہ کو یہی چیز ذکر کرنے کی وجہ سے, کیونکہ وہ جن کے سامنے آپ گفتگو کریں گے وہ لوگوں کو یہ تو نہیں بتا سکتے تھے دیگر باتیں اندرونی, کم سے کم ظاہری اپنی والدہ کا حوالہ دے دیں گے تو ان کو احساس ہوگا کہ ماں کی نصیحت کا اتنا احترام ہے تو خدا کے ہم احکام کا کیا لحاظ کر رہے. تو یہ بہت بڑا واقعہ کی تمہید بنا رہی تھی, کیونکہ آپ نے حوالہ وہاں یہ نہیں دیا کہ میں کیسے جب ڈاکوؤں کے سردار نے سارے قافلے کو لوٹ لیا, سارے سب کے سب مالوں کو اپنے قبضے میں لے لیا, آپ سے پوچھا, آپ نے کہا کہ نہیں بالکل میرے پاس پیسے ہیں, اور نکال کے بتا بھی دیے, قصے کی تفصیلات میں جانا نہیں, سب کو معلوم ہے. اس نے کہا کہ اتنا سچ تم کہتے ہو, کس چیز نے تم کو سچ کہنے پر آمادہ کیا ہے, حالانکہ سب کو دیکھتے ہو کہ سامان ہم سب کا لوٹ رہے ہیں, مار رہے ہیں, اور تم کو بھی معلوم ہے کہ تمہارا سامان بھی ہم لے لیں گے, اور تم تہی دست رہ جاؤ گے, کچھ نہیں رہے گا, سفر میں جا رہے ہو, اس کے باوجود سچ کیوں کہے ہو؟ تو آپ نے کیا جواب دیا؟ یہ نہیں کہا کہ ان اللہ تعالی قال وکونوا مع الصادقین, ان اللہ تعالی قد قال یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا, یعنی المؤمن لا یکذب, مسلمان جھوٹ نہیں بولتا, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. آپ وہ احادیث اور آیات پڑھ کر نہیں سنا ہے, صرف ایک ہی بات کہی, ان امی عاہدتنی علی الصدق وانا لا اخون احد امی,
بس اتنی بات ہے کہ میری امی جان سچ کا وعدہ مجھ سے لی ہے اور اپنی ماں کے وعدے کو میں توڑ نہیں سکتا. تو اب یہاں پر غوث پاک کی دعوت کا آغاز ہوا کس حوالے سے ہوا؟ ماں کے حوالے سے ہوا ہے. آیت اور حدیث یہاں آپ نے نہیں کوٹ کی, پہلے ماں کا حوالہ دیا. اور ماں کا حوالہ کیوں دیا؟ وہ ماں وہ ہے جو خدا اور اس کے رسول کے حوالے ہو چکی ہے اور خدا اور رسول کے حوالے کر چکی ہے. تو بتایا کہ جو اللہ اس کے رسول کے حوالے ہو چکے ان کا حوالہ بھی دیتے ہو تو باطل پرستوں کو حق مل جاتا ہے. خدا کا کلام تو خدا کا کلام ہے, مصطفیٰ کا کلام تو مصطفیٰ کا کلام ہے. تو وَإِنَّ أُمِّي عَاهَدَتْنِي عَلَى الصِّدْقِ, اخلاص کے ساتھ اپنی مادر مہربان کی وصیت کا تذکرہ کیا کہ میری امی جان نے مجھ سے صدق کا وعدہ لیا ہے, عہد و پیمان میں نے ماں سے کیا ہے, اور کیسے میں اپنے ماں کے عہد کو توڑ سکتا ہوں؟ تو ان کو یہ یقین تھا کہ ماں ہے جیلان میں, یہ جا رہے ہیں بغداد, اور جنگل میں ماں تو نہیں دیکھ رہی ہے. ماں نہیں دیکھ رہی ہے تو اس کا ان کا وعدہ نہیں توڑتے. خدا تو جانا دانا و بینا ہے, میں اس کا وعدہ کیسے توڑوں؟ اس سے وہ محسوس یہ کر لیا, سوچا کہ شہزادے شہزادگی میں ہے, کم عمری میں ہے, تو جو بظاہر نہیں دیکھ رہے ہیں ان کے خلاف کرنا نہیں چاہتے ہیں تو وہ خدا کے خلاف کیسے جائیں گے, نبیوں کے سردار کے خلاف کیسے جائیں گے؟ اس کیفیت کا اتنا اثر ہوتا ہے کہ وہ کہنے لگا روتے ہوئے, شہزادے تم ماں کے وعدے کے خلاف جان نہیں چاہتے, میں تو اپنے رب کے وعدے کو توڑ دیا اور آج تک مجھے شعور پیدا نہیں ہوگا, اب میری آنکھیں تم نے کھول دی ہے. اس نے صدق دل سے توبہ کی اور سارے کے سارے قافلے کے لوٹے ہوئے سامان کو واپس کر دیا. جتنے بھی لوٹے رہے تھے سبوں نے توبہ کی اور کیا ہو گیا؟ آپ فرماتے ہم اول من تاب علی یدی, سب سے پہلے جنہوں نے میرے ہاتھ پر توبہ کی ہے, ڈاکوؤں کی جماعت تھی. اور نہ صرف توبہ کی, بعد میں چل کر وہ اولیاء اللہ بھی بن گئے. تو طالب علمی میں سرکار غوث پاک ابھی جا رہے ہیں طالب علم کے لیے, اور کیا بتا رہے ہیں؟ طلب علم کے لیے جانے والے دوسروں کو ڈاکوؤں کو ولی بناتے ہوئے جا رہے ہیں. ڈاکوؤں کو توبہ کی توفیق بھی مل گئی آپ کے کلام کی صداقت کی بنیاد پر اور وصیت پر عمل کرنے کی بنیاد پر, اور یہ کہ پھر انہیں ولایت بھی مل گئی ہے. پھر وہی بات کہ جو آپ کی ولادت جب اس دنیا میں ہوئی تو اس وقت موقع پر جتنے پیدا ہوئے جیلان میں سب کو اللہ ولی بنایا, کیسے صادق نہیں آئے گا؟ اللہ پاک کی طرف سے نوازش عطا آئی ہے, یہ کسب کی بنیاد پر نہیں ہے, محض اللہ کی بارگاہ کا خاص عطیہ ہے جو سرکار غوث پاک رضی اللہ عنہ حبیب پاک کی وساطت سے نصیب ہوا. پھر آپ اس کے بعد وہاں پہنچنے کے بعد ایسا ہی نہیں ہوا کہ اتنی بڑی نعمتیں اللہ پاک کی ہے, آپ آرام سے رہے ہوں, اتنی بڑی بشارتیں خوشخبریاں سرکار کی زبان مبارک سے سن چکے ہیں. والد بزرگوار کو بشارت مل گئی کہ تمہارے لیے جو تمہارے صاحبزادے وہ اللہ کے ولی, میرے ولی, اللہ کے محبوب میرے محبوب ہیں, ولیوں کے سردار ہوں گے, قطبوں کے سردار ہوں گے, یہ تو خوشخبری مل گئی ہے. اب اس کے بعد آپ نے خوشخبری کو سینے سے لگا کر چین و سکون کے ساتھ زندگی بسر نہیں کیا, پھر مزید اللہ پاک کی معرفت کے سمندر میں غوطہ زنی کرنے کے احساس کے ساتھ جنگل و بیابان کی طرف نکل پڑتے ہیں. ایک دن دو دن نہیں, ایک سال ایسا گزارے آپ کہ سال بھر صرف گھاس اور سبزی پر گزارا کیا, پانی کا قطرہ بھی نوش نہیں فرمایا. دوسرا سال آیا تو آپ نے کیا کیا؟ گھاس سبزی کے ساتھ کچھ پانی بھی نوش فرمایا. اس کے بعد تیسرا سال آیا تو نہ تو کوئی چیز کھاتے ہیں نہ کوئی چیز پیتے ہیں, بس ویسے ہی گزارتے. اس طرح سے آپ 25 سال ریاضتوں میں گزارے. 25 سال کا عرصہ ریاضتوں میں مجاہدوں میں گزرا, اور ریاضتیں مجاہدے قرب الہی کو حاصل کرنے کے لیے ہوتے ہیں, یہ تو اللہ پاک دے چکا پہلے ہی سے عطا کر چکا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے مقامات پر عطا فائز کرتا ہے تو وہ مقامات کے تقاضوں پر عمل کرنے کے لیے کیا ان کے احوال ہیں آپ دیکھیے. پیرانے پیر ہیں, غوث اعظم دستگیر ہیں, محبوب سبحانی ہے, قطب ربانی ہے, قندیر نورانی ہے, جن کا نام سنے تو دل کے اندر ایک قسم کی تمانیت آ جاتی ہے, بے سکونوں کو سکون مل جاتا ہے, دھڑکتے دلوں کو قرار مل جاتا ہے. آصف زدہ لوگ خالی نام سن کے بھاگ جاتے ہیں, صرف نام سننے آپ آئیں تشریف لائیں وہاں, ضرورت نہیں ہے, صرف ان کا نام لے لیا گیا تو آصف لوگوں کا دور ہو گیا. کیا یہ واقعہ ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں ہے؟ حضرت سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں ایک شخص بہت ہی پریشانی کے عالم میں آ کر کہنے لگا, سرکار میری بیوی پر مرغی کا دورہ پڑتا ہے, بڑا پریشان رہتا ہوں, مرغی کے مرض نے اتنا اس کو پریشان کر دیا ہے کہ اس کی وجہ سے میری زندگی کا سکون غارت ہو گیا, پریشان حال ہوں. حضرت غوث پاک رضی اللہ عنہ نے یہ فرمایا کہ یہ سرندیپ کے علاقے کا سرکش جن ہے جس کا نام خانس ہے, اس کی شرارت ہے کہ تمہاری بیوی پر وہ دورہ پڑ رہا ہے. دراصل ظاہری بیماری نہیں ہے, وہ سرکش جن کا حملہ ہے, جب وہ حملہ آور ہوتا ہے تو تمہاری بیوی پر مرغی کا دورہ جیسا طاری ہو جاتا ہے. تو اس نے جب یہ سنا تو سرکار سرس کے سرکار مرض کی کیفیت آپ نے بتلا دی, یعنی بیماری کیا ہے آپ نے بتلا دی ہے, مرض کی تشخیص تو ہو چکی ہے سرکار, نسخہ بھی تجویز آپ ہی کر دیجئے کہ کیا ہوگا. تو سرکار غوث پاک نے کیا کہا؟
یہ نہیں فرمایا کہ ایسا کرو ویسا کرو، فرمایا دیکھو جب مرغی کا دورہ پڑے تو اس کے کان میں اتنا کہہ دینا، قال لك عبد القادر الا تعود ان عدت هلكت، بس ایک ہی جملہ کہنا، اگر تمہاری بیوی پر مرغی کا دورہ پڑے تو کان میں کہنا، زور سے نہیں آہستہ کان میں کہنا، عبد القادر جو ہاں یہ کہا، قال لك عبد القادر الساکن ببغداد، بغداد میں رہنے والے عبد القادر نے کہا ہے تجھ کو کہ اب دوبارہ نہ آنا، اگر آئے گا تو ہلاک کر دیا جائے گا، سرکش جن ہے خان اس سرندیپ کا، اس سے کہنا، بیوی کے کان میں کہو گے، بیوی پر وہ حاوی ہو چکا، کہہ دینا عبد القادر کا حکم ہے دوبارہ نہ آنا، آئے گا تو ہلاک کر دیا جائے گا. وہ شخص پہنچتا ہے اپنے علاقے میں، بیوی پر جب مرغی کا دورہ پڑتا ہے تو کان میں کہتا ہے کہ عبد القادر جیلانی غوث پاک کا حکم ہے دوبارہ نہ آنا. صاحب بہجت الاسرار لکھتے ہیں پھر زندگی میں کبھی مرغی کا دورہ ہی نہیں ہوا، بس وہ تاریخ تھی، اس کے بعد پھر کبھی دورہ نہیں ہوا، مجال نہیں ہے کہ سرکش جن پھر دوبارہ حملہ کرنے کو آ سکے. تو نام سے سرکش جن ختم ہوتا ہے، ایسے مقامات لے کر آئے ہیں، پھر ریاضت مجاہدے ایسی ہو رہی کہ 25 برس ہے جنگلوں میں جا رہے ہیں، بیابانوں میں جا رہے ہیں، پانی کو ترک کر رہے ہیں، یہ سب کچھ کیوں ہے؟ کہا رب کریم نے یہ مقامات عطا کر دی، ہمیں ان مقامات کی شکر گزاری بھی کر دی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کے لیے حبیب پاک کے جلوے ہیں سرکار غوث پاک کی زندگی میں، حبیب اللہ ہے. لیکن راتیں کیسی گزرتی ہے، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا دیکھتی ہے قدمین کریمین متورم ہو رہے ہیں، تورمت قدماہ، اللہ کے حبیب پاک کے قدم سوج گئے. عرض کرتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے بھی فرمایا ہے طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، اے میرے حبیب، ہم نے قرآن اس لیے تو نہیں نازل کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، آرام بھی کریں میرے محبوب. حضرت ام المؤمنین نے گزارش کی یا رسول اللہ آپ اتنا کیوں بار لے رہے ہیں کہ قدمین کریمین آپ کے متبرم ہو رہے ہیں؟ تو اللہ کے محبوب نے ایک ہی جواب دیا، افلا اکون عبدا شکورا، اے عائشہ کیا میں خدا کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ نے یہ مقام دیا ہے، اس کی عنایت و مہربانی ہے، مجھے اس کا شکر گزار بن کے رہنا ہے. تو یہ عبادتیں اور مزید نعمتوں کو پانے کے لیے نہیں ہے، جو نعمتیں دی ہیں اس کی شکر گزاری کے لیے. تو حضرت غوث پاک رضی اللہ عنہ کا آقا نے یہ بتلایا تھا کہ یہ میری شان کے پیکر ہوں گے، میں جیسا نبیوں میں شان والا ہوں، ولیوں میں ایسے شان والے یہ ہوں گے. تو وہ شان والے ولی ریاضتیں فرما رہے ہیں، مجاہدے فرما رہے ہیں، ایسی ریاضت، ایسے مجاہدے، ترک کے تام، ترک منام، تقلیل، اختلاط، معال ادام کو بھی ترک کر دیا، لوگوں سے رابطہ نہیں، جنگلوں میں، بیابانوں میں ہے، کھانے کے لیے کہا جا رہا ہے، کھانے کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اتنا سب کچھ کیا تو رب کی رحمت آپ پر کتنی برستی ہوگی اندازہ کریے. اللہ کی بارگاہ سے آواز آتی تھی غیب سے، اے عبد القادر میری عزت و جلال کی قسم کھایا کرو تم. اللہ تعالیٰ قسمیں اپنی عزت و جلال کی دے کر فرماتا تھا، عبد القادر تم کھایا کرو. تو اللہ پاک قسمیں دے کر جب فرماتا تو جب ایک لقمہ اٹھاتے تھے، مولا تیرے نام پر، تیرے حکم پر کھا رہا ہوں، مجھے اس کی پرواہ نہیں. اتنی اللہ کی بارگاہ سے تقرب کی نعمت آپ کو، اللہ اکبر اللہ اکبر. سوچیے آپ، غور کیجیے سرکار غوث پاک، یہ ہم غلاموں کو سمجھانے کے لیے کتنی مشقتیں. ایک مرتبہ آپ رات میں قیام فرما ہوئے تو خیال آیا ایک لمحے کے لیے کہ آرام کر لینا چاہیے، تھوڑا سا آرام بھی تو کرنا چاہیے. بس یہ خیال آیا تو نفس پر آپ نے ایسا زور ڈالا کہ ایک پیر پہ کھڑے ہو کر قرآن کریم پڑھنا شروع کیا، بسم اللہ الرحمن، اعوذ باللہ، بسم اللہ پڑھ کے الحمد سے شروع کیا، والناس پر جا کے ختم کیا، ایک ہی پیر پہ ٹھہرے. یہ آرام کرنے کا تجھے خیال آتا ہے، آرام کرنے کے لیے سوچتا ہے تو، اب کیسے آرام کرتا ہے؟ کر آرام کہہ کر آپ نے اپنے نفس کو پامال کر دیا. نفس تو ختم ہی ہو چکا تھا، یہ صرف تربیت ہمیں کرنا تھا کہ کس طرح سے نفسوں کو پامال کرنا چاہیے، کس طرح سے جو ہے ریاضتیں اور مجاہدے کرنا چاہیے. ایسی بابر کا زندگی سرکار غوث پاک، کرامتوں والی زندگی، روحانیت والی زندگی اپنی جگہ ہے، ہدایات میں، تعلیمات میں بھی کیا آپ نے اپنے عمل مبارک کے نمونے عطا کیے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور جب یہ آپ نے طے کر لیا کہ میں کسی کا نہیں کھاؤں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی بارگاہ سے کھاؤں گا، تو اللہ نے ہر موقع پر آپ کو آپ ہی کا کھلایا، کسی اور کا نہیں کھلایا. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، آپ فاقے پر فاقیہ دیکھنے لگے مسجد میں بیٹھ کر، اللہ کی عبادت ایسے وقت بھی کر رہے تھے. والد ماجدہ دوبارہ ایک مرتبہ دیکھی، ایک صاحب بغداد کو جانے والے نظر آئے تو کہا میرے بیٹے کو میری طرف سے یہ توشہ ہے، دے دو. کچھ نقد رقم دی اور کچھ ٹفن وغیرہ تیار کیا. خیر وہ پہنچے، آپ کو معلوم کیے تو لوگوں نے آپ کا پتہ نہیں دیا، کیونکہ آپ آبادی میں لوگوں کے مابین نہیں رہتے تھے، بیابانوں میں، جنگلوں میں، ریاضتوں میں مصروف رہتے تھے. خیر وہ ڈھونڈتے رہے، لوگوں سے پوچھے، پہلے کے لوگ بڑے دیانتدار تھے، امانتدار تھے، بہت بہت ڈھونڈے. اس کے بعد ان کے پاس جتنے پیسے تھے وہ بھی ختم ہو گئے، بھوک کے عالم میں وہ سوچے کیا کرنا چاہیے. خیر چلو ان کے پیسے ہیں، کھائیں گے، جب یہ ملیں گے
تو ان سے اس سلسلے میں معافی چاہ لیں گے کہہ کر تھوڑا سا اسی میں سے ناشتہ واشتہ لے لے کے مسجد میں گئے. جا کے کھولے ٹفن تو دیکھے کہ مسجد کے ایک گوشے میں ایک بزرگ نظر آتے ہیں. چہرہ نہایت ہی چمکدار ہے اور ریاضت کی وجہ سے بدن پر نقاہت کے آثار نمودار ہیں, مگر پیشانی سے ایک عجیب قسم کا نور برآمد ہو رہا ہے. سمجھ گئے بھائی یہ بڑی ہستی معلوم ہوتی ہے, چلو ان کو بھی کھانے میں شریک کر لینا چاہیے. تو یہ دسترخوان پر بیٹھے, ابھی شروع نہیں کیے, بڑے ادب سے جا کر دسترخوان کھولنے میں کھانا وغیرہ جو کچھ تھا نکالنے کے بعد ان کے پاس گئے, کہنے لگے ذرا آپ بھی تشریف لائیے, دو لقمے تناول فرمائیے. تو آپ نے معذرت کی, نہیں ہو سکتا. بہت انہوں نے منت و سمادت کی تو کہا ٹھیک ہے, دسترخوان پر بیٹھے. ابھی ایک لقمہ بھی تناول نہیں فرمائے تھے, انہوں نے کہا بھائی آپ کہاں کے رہنے والے ہو؟ تو کہا میں بغداد جیلان کا رہنے والا ہوں. تو کہا بھائی جیلان کا ایک اور صاحبزادہ بھی آیا ہوا ہے عبد القادر, اس کا نام ہے, تم جانتے ہو؟ تو آپ نے کہا ہاں وہ عبد القادر میں ہی ہوں. تو جو صاحب آپ کو کھانے پہ بلا رہے تھے ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. کہا صاحبزادے جو کھانا میں آپ کو پیش کیا یہ میرا نہیں ہے, یہ آپ ہی کا کھانا ہے, آپ ہی کا کھانا ہے. میں اپنے پاس کے پیسے میرے ختم ہونے کے بعد آپ کے پیسوں سے خریدا تھا اور جو کچھ لیا میں نے آپ ہی کے پیسوں سے لیا ہے, کسی اور کا نہیں ہے. تو سرکار غوث پاک نے کہا الحمدللہ, اللہ نے فاقے کے وقت میں کھلایا تو کسی اور کا کھلا کر اس کے زیر احسان نہیں کیا, اللہ نے اپنے ہی تحت احسان اس کو رکھا ہے. یعنی فاقہ کشی میں کوئی لا کر دیا تو اپنا ٹفن نہیں کھولا, غوث پاک کے پیسوں کا لے کر آیا. ایسے وقت میں بھی آپ کو کسی کا مہمان نہیں بنایا, فاقہ کشی میں دوسروں کی ضیافت کرنے والا بنایا. اللہ کا آپ نے شکر کیا, میرے مولا تیرا شکر ہے. تو آپ اندازہ فرمائیے غوث پاک رضی اللہ عنہ اس دنیا میں کسی کا لینے کو نہیں آئے, دنیا کو کھلانے اور عطا کرنے کو آئے. تو غوث پاک رضی اللہ عنہ کی بابرکت زندگی کے ہر جزیات کو, ہر کلیات کو دیکھیں گے, جزیہ کلیہ سب عظمت و رفعت سے مملو اور لبریز نظر آتا ہے. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت منصب رجوع ہدایت پر ظاہری طور پر, ویسے تو بات ان سے تو شروع سے آپ کے فیض رسانی کے معاملات ہو رہے ہیں, لیکن بظاہر متمکن ہو کر تشریف فرما ہوئے تو آپ کی زبان مقدس سے جو گوہر آبدار لوگوں کو عطا ہونے لگے, ان من جملہ باتوں کی ایک بات یہ بھی ہے کہ آپ ارشاد فرمائے لوگوں اس دنیا کے اندر اپنے قلب کو پاک صاف کر لیا کرو. تمثیل لے کر فرمائے دیکھو پنجرے میں پرندہ اگر نہیں ہے تو پنجرے کی کوئی قدر و قیمت رہتی ہے کیا؟ بتاؤ, پنجرے کی قدر و قیمت پرندے سے ہے, اگر پرندہ چلا گیا تو پنجرے کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. تو کہا اصل یہ قفس عنصری ہے, یہ پنجرا ہے تمہارا دین, تمہارا انسانی وجود, ظاہری جسم, یہ ظاہری وجود یہ قفس ہے, پنجرا ہے, اور اس کے اندر جو طائر ہے وہ تمہاری قلب, تمہارا دل ہے, تمہاری روح ہے. اور قلب و روح کو اگر مزکا مصفا نہیں بنائے ہو تو یہ قفس عنصری پر کتنی بھی محنت کر لو کچھ ملنے والا نہیں. کیسے تعبیر ہے, کیسے کیسی تمثیل ہے. آپ نے فرمایا کہ پنجرا ہے جسم, اور اس کے اندر جو اصل طائر ہے وہ ہے قلب و روح. تو قلب و روح کو پاکیزہ بنانے کی فکر کرو, اگر یہ سمجھ گئے تو پھر ظاہری جسم بھی تمہارا سنور جاتا ہے. اور وہ حبیب پاک کے فرمان کو یاد دلایا کہ رسول کریم علیہ السلام فرماتے ان نہ فی جسدی آدم المضغ, ان نہ فی جسدی بنی آدم المضغۃ, بے شک بنی آدم کے جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے. اذا صلحت صلح الجسد کلہ, جب وہ گوشت کا لوتھڑا سنور جاتا ہے تو پورا جسم سنور جاتا ہے. وہ اذا فسدت فسد الجسد کلہ, اور وہ جب بگڑ جاتا ہے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے. الا آگاہ رہو وہی القلب, اور یہ دل ہے. دیکھیے قرآن کی تعبیر, حدیث میں آپ نے فرمایا الا سے فرمایا آگاہ رہنا وہ دل ہے فرمایا, اور اللہ نے کیا فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, آگاہ رہنا وہ جو دل ہے اس کو چین اللہ کے ذکر سے ملتا ہے فرمایا. تو غوث پاک رضی اللہ عنہ نے قلب میں الا کہہ کر, ذکر میں الا کہہ کر سمجھا دیا کہ یہ الا اگر آتا ہے تو پھر ایک اور اللہ آتا ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. آگاہ رہنا یہ دل ہے, آگاہ رہنا اس میں اللہ کا ذکر ہونا چاہیے. آگاہ رہنا جب یہ زندہ ہو جاتا ہے تو پھر خوف رہتا ہے, نہ رنج کا کوئی تصور آتا ہے. آسودگی یہاں بھی ہوتی ہے, آسودگی وہاں بھی ہوتی ہے, مطمئن یہاں بھی رہتے ہیں, مطمئن وہاں بھی رہتے ہیں, جہاں میں چین و سکون سے رہتے ہیں. آپ نے یہ نصیحت فرمائی. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے یوں بھی سمجھایا اس کو کہ سی پی کی قدر و قیمت فی نفس ہی کچھ بھی نہیں ہے, جب تک کہ موتی ہے قدر و قیمت ہے, اگر موتی اسے نکال دیا جائے تو سی پی کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہتی ہے. تو فرمایا بس ایسے ہی قلب کا معاملہ ہے, اگر قلب کے اندر اللہ کی محبت ہے, اللہ کے حبیب کی محبت ہے تو پھر یہ سی پی کی قدر ہے. اگر خدا اس کے رسول کی محبت اس میں نہیں ہے, وہ موتی ہی محبت کا نہیں ہے, تو پھر یہ سی پی کو لے کر کیا کرو گے؟ پورے جسم کے اندر قلب کیا ہے؟ فرمایا طائر کی طرح ہے, یعنی جسم کے اندر جسم پنجرا ہے اور دل کیا ہے؟ پرندہ ہے. تو پورے جسم کی اہمیت دل سے ہے, اور دل کیا ہے؟ سی پی ہے, محبت خدا و رسول موتی ہے فرمایا.
یعنی تمثیل پر تمثیل دی، یہ قفس عنصری ہے، یہ پنجرا ہے پورا کا پورا وجود، اس پنجرے میں کیا چیز ہے، دل کیا ہے، وہ ایک طائر ہے، پرندہ ہے، پرواز کرنے والا ہے، اور اس کی پرواز کے لیے جسم رکاوٹ نہیں بنتا، خدا کی محبت آتی ہے، رسول خدا کی محبت آتی ہے، تو یہ دل کی پرواز روحانی بھی ہوتی ہے اور مادی جسم کے ساتھ بھی ہونے لگتی ہے. اب اس کے لیے کثافتیں کثافتیں نہیں بنتی، حجابات حجابات نہیں بنتے، یہ جسم کے ساتھ بھی جہاں وہ چاہتا ہے چلا جاتا ہے. یعنی آنکھ بند ہونے کے بعد عالم برزخ میں جا کر تصرفات شروع نہیں ہوتے، اس دنیا میں بھی تصرفات جاری ہوتے ہیں، تصرفات اس کے الحمدللہ ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کو مشکل میں پاتا ہے وہ اپنی توجہ سے ان کی مشکلات کو دور کر دیتا ہے. یہ کب ہوتا ہے؟ تو فرمایا وہ اس موتی کو دل میں بسانے سے، دل کے سیبی میں خدا اس کے رسول پاک علیہ السلام کی محبت کے موتی کو بسا لینے سے وہ نعمتیں اور رحمتیں باطنی اللہ پاک کی بارگاہ سے ملتی ہے. یہ نصیحتیں فرمائی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. طلب دنیا سے ہمیشہ ڈرایا، دنیا کی طلب، دنیا کی محبت، دنیا کی طرف میلان رکھنے سے بچو، لیکن یہ نہیں ہے کہ دنیا سے ہی بالکل کنارہ کش ہو جاؤ. فرمایا دنیا کی مثال ایسی ہے کہ ایک انسان پانی میں سفر کر رہا ہے، تو پانی کیا ہے؟ فرمایا پانی ہے دنیا، اور جو کشتی میں سفر کر رہا ہے یہ کشتی کدھر پہنچانے والی ہے؟ اس کو ساحل نجات کی طرف پہنچانے والی ہے. تو کشتی کے ذریعے سے ان سفر کرتا ہے، مگر کشتی خشکی پر نہیں چلتی ہے، تری میں چلتی ہے، پانی میں چلتی ہے. تو تمہاری زندگی کی کشتی، شریعت کے مطابق زندگی بسر کرنا بمنزل کشتی کے ہے، اور اس کے لیے دنیا بھی ہونا ضروری ہے. لیکن دنیا کیا ہے؟ صرف ذریعے کے حد تک ہے. اگر کشتی کے اندر دنیا کو داخل کر لو گے تو پھر وہ پانی کیا ہوگا؟ جب کشتی کے اندر آئے گا تو کشتی کو غرق کر دے گا، ڈبا دے گا، ساحل پر نہیں پہنچ سکے گی. تو دنیا سے لینا ہے آخرت کی خاطر لینا ہے، دنیا میں کھپنے کے لیے لینا نہیں ہے. فرمایا دنیا کے مال کو، دنیا کی متاع کو، دنیا کے کسب کو، دنیا کے روزگار کو، معیشت کو، سب کو اختیار کرو، لیکن اس کے اختیار کرنے میں انہماک نہ ہونا چاہیے، بلکہ جو بھی لے رہے ہیں آخرت کا ذریعہ اس کو بنانا چاہیے. جب اس مال کو ذریعہ آخرت بنا لو گے تو یہ مال دنیا نہیں ہوگا بلکہ آخرت کا حصہ بن جائے گا. فرمایا دنیا کا مال ہے، روپیہ پیسہ دنیا ہے، لیکن فرمایا دنیا اب نہیں رہے گی. یہ دنیا کیوں؟ اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ حقوق ادا کرنا ہے، بیوی بچوں کے حقوق ادا کرنا ہے، ماں باپ کے حقوق ادا کرنا ہے، دینی مددات میں خرچ کرنا ہے، جائز حقوق کے لیے، بندگان خدا کی مدد کے لیے، دین کی اشاعت کے لیے، اسلام کے فروغ کے لیے، اس عظیم ترین مقصد کے تحت خرچ کرنا ہے. اس ارادے کے ساتھ تم کسب کرتے ہو تو تمہارا یہ کسب کسب دنیا نہیں بنتا، یہ کسب بھی کسب للآخرہ بن جاتا ہے. پھر اس کے بعد یاد دلایا خدا کے اس فرمان کو، من کان یرید حرث الآخرہ نزید لہ فی حرثہ، جو اس دنیا کے ذریعے سے آخرت کی کھیتی کو آباد کرنا چاہتا ہے ہم اس کے لیے اس میں برکت عطا فرما دیتے ہیں. یعنی مطلب کیا؟ یہاں سے جو کچھ لے رہے ہیں آخرت کی کھیتی میں ڈالنے کے لیے لے رہے ہیں، اور آخرت کی کھیتی ہی کو مقصود بنا کے رکھتے ہیں. فرمائے نزید لہو فی حرثی، اس کی کھیتی میں ہم اضافہ کریں گے. ومن کان یرید حرث الدنیا، دنیا صرف دنیا کی کھیتی کو آباد کرنے کے لیے ہے، تو فرمائے نوتی ہی منہا، ہاں اس کو ہم دنیا میں سے دے دیتے ہیں، مگر کیا ہوتا ہے؟ وما لہو فی الآخرت من نصیب، آخرت میں اس کا کچھ بھی حصہ نہیں رکھتے، آخرت میں کچھ نہیں ہوتا. یہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطبات میں، آپ کے جو فرامین، آپ کی جو تعلیمات ہے، جو دروس ہے، اس کے اندر ان آیات کو آپ نے کوٹ کیا، احادیث نبویہ کو تذکرہ کیا، اور جگہ جگہ آپ نے بتایا، یا غلام اتق اللہ حیثما کنت واتبع الحسنۃ السیئۃ تمحها وخالق الناس بخلق حسن. اللہ کے محبوب کے فرامین کو آپ نے اپنے خطبات کا ماخذ اول بنایا، مصدر اصلی بنایا، اور فرمایا اے غلام، اے چاہنے والے صاحبزادے، اللہ کی رضا کے طلبگار، جہاں بھی تو رہے خدا کا تقوی اختیار کرتے ہوئے رہے، جہاں بھی رہے، حیثما کنتا ہے، جہاں بھی رہے، جس جگہ بھی رہے، تنہائی میں ہو، خلوت میں ہو، جلوت میں ہو، کہیں بھی ہو، اللہ سے اپنا رشتہ جوڑ کے رہے، اور بتقاضِ بشری خطا ہو جائے تو فوراً اچھائی کر لو، تمحوہا، اچھائی اس خطا کو میٹ دینے والی ہو جاتی. یہ تو اپنے رب سے رابطے کی بات ہے، اب خلق سے رابطہ، وخالق الناس بخلق حسن، مخلوق سے رابطہ ہو تو اچھے اخلاق کے ساتھ رابطہ ہونا چاہیے. خلق کی دو قسمیں بتائی، خلق کے معنی سلوک ہے، طے کرنا ہے، طے کرنے کی دو جہتیں ہیں، اللہ سے معاملے کو طے کرنا ہے، بندوں سے معاملے کو طے کرنا ہے. بندوں سے معاملے کو بھی اچھا رکھو، خدا سے معاملے کو بھی اچھا رکھو. بندوں سے طے کرنے والے معاملات میں خرابی آئے گی تو خدا کے معاملات جو ہوتے ہیں خدا سے طے کرنے کے، اس میں فرق آ جاتا ہے. فرمایا یعنی اللہ کی محبت کے لیے، اللہ کی قربت کے لیے جو سفر کرنا ہے، اس سفر کو اختیار کرنا ہو تو پھر
خلق خدا کے حقوق ادا کرو، ان سے تم بالکلیہ طور پر بے تعلق نہ ہو جاؤ، ہاں دل میں کسی کی محبت کو بسا کر اللہ کی محبت سے غافل نہ ہو جانا، یہ فرمایا. اور ایک ایسا پیارا ارشاد فرمایا غوث پاک رضی اللہ عنہ نے، ایسا پیارا ارشاد فرمایا حدیث مبارک کی روشنی میں کہ راقب اللہ تجدہ تجاہک، ہمیشہ مراقبے کی زندگی بسر کرتے رہو، مشاہدے کی زندگی، بڑے خاص لوگوں کے لیے فرمائے، عام انسانوں کے لیے، عام غلاموں کے لیے فرمائے، مراقبے کی زندگی بسر کرو. مراقبے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی یہ تصور کو پختہ کرتے رہو کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھ رہا ہے کہ تصور کو پختہ کر لو تو کیا ہوگا، تجدہ تجاہک، اللہ کے جلووں کو تم اپنے سامنے پاؤ گے فرمائے. یعنی مشاہدے کے لیے شروع سے انسان سوچے گا تو اہلِ مشاہدہ نہیں بنے گا، فرمایا یہ مراقبہ کرو کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، کیونکہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں کہ خیال کو اگر پختہ کرنے کی کوشش کرو گے تو پٹکیاں کھا سکتے ہو. کیوں؟ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں کہ تصور میں اگر غفلت ہو گئی تو کتنی بڑی مار پڑتی ہے، کم سے کم اللہ دیکھ رہا ہے کہ تصور میں رکھو، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تصور میں اپنی ذات اور اپنے صفات ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ تصور میں ذات بھی اس کی ہے، صفات بھی اس کی ہے. میں خدا کو دیکھوں، میں مشاہدہ کروں کا تصور جو ہے اس میں میں ہے اپنی ذات، دیکھوں اپنی صفت ہے، تو بندہ اس میں اپنی ذات و صفت کی طرف متوجہ ہو جائے گا. اس لیے اللہ دیکھ رہا ہے کا تصور کرو، ذات بھی اس کی صفات